السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں ادریس ڈیلی بلاگس میں۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر مسجد کا کام جو ہے وہ دوبارہ شروع ہوا ہے، جو لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو اس میں تھوڑی سی اسٹارٹ ہونے میں تھوڑا وقت لگا تھا، تو ابھی دوبارہ یہ جو ہے وہ کام اسٹارٹ ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سڑک کے حالات، یہ جو ہے وہ مسجد جو ہے وہ بن رہی ہے، یہ پوٹا شیر کا بینک ہے، اور مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل والے آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا تاکہ آپ کو ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ ملتا رہے۔ بہت ہی خوبصورت علاقہ ہے ماشاء اللہ، ہر طرف ہریالی ہریالی۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ضرور سبسکرائب کیجیے اور انشاءاللہ ابھی جو ہے وہ